अमरीकी सुप्रीम कोर्ट ने बगावत मुखालिफ आईनी शक का इस्तेमाल करते हुए डोनाल्ड ट्रंप को सदारती इंतखाबात में हिस्सा लेने से नाअहल करार देने की इनफरादी रियासतों की कोशिशों को नाकाम बना दिया है। मुत्तफ़िका फैसला कोलोराडो के लिए मखसूस है, लेकिन ये दूसरी रियासतों में लाए गए चैलेंजों को भी ज़ेर करता है। कोलोराडो ने मिस्टर ट्रंप को उसके रिपब्लिकन प्राइमरी से दलील देते हुए रोक दिया था कि उन्होंने 2021 कैपिटल फसादात को उकसाया था। अदालत ने फैसला दिया कि रियासतों के बजाय सिर्फ कांग्रेस के पास ये इख्तियार है। सुप्रीम कोर्ट के फैसले ने मिस्टर ट्रंप के लिए मंगल को शेड्यूल कोलोराडो प्राइमरी में हिस्सा लेने का रास्ता साफ कर दिया है। मिस्टर ट्रंप रिपब्लिकन नामजदगी के लिए सबसे आगे हैं और नवंबर के आम इंतखाबात में डेमोक्रेटिक सदर जो बाइडन के साथ दोबारा मैच का सामना करने का इम्कान है। पीर के रोज साबिक सदर ने फैसले के बाद फौरी तौर पर फतह का दावा किया और अपने सच्चाई के सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर अमेरिका के लिए बड़ी जीत का दावा किया। इस पैगाम के बाद उनकी मुहिम के हामियों को फंड रेजिंग ईमेल भेजी गई। इसके फौरन बाद मार-ए-लागो, फ्लोरिडा में अपनी स्टेट से बात करते हुए उन्होंने कहा कि यह फैसला बहुत अच्छी तरह से तैयार किया गया है और यह हमारे मुल्क को एक साथ लाने की तरफ एक तवील सफर तय करेगा जिसकी उसे जरूरत है। मिस्टर ट्रंप ने मजीद कहा कि अब किसी को दौर से बाहर नहीं कर सकते क्योंकि एक मुखालिफ उसे इस तरह पसंद करेगा। कोलोराडो की सेक्रेटरी ऑफ स्टेट जीना ग्रेसवालिड ने कहा कि वो इस फैसले से मायूस हैं और कोलोराडो को हल्फ तोड़ने वाली बगावतों को हमारे बेल्ट से रोकने के काबिल होना चाहिए। मजीद बरा वॉच डॉग ग्रुप जिसने कोलोराडो में केस लाया, वाशिंगटन में शहरियों के लिए जिम्मेदारी और अखलाकियात करयू ने एक बयान में कहा कि जबकि अदालत इस लम्हे को पूरा करने में नाकाम रही, ये अब भी जमहूरियत की जीत है। ट्रंप तारीख में एक बगावत पसंद के तौर पर नीचे जाएं। साबिक सदर से वसी पैमाने पर तवक्को की जाती है कि वो बोर्ड में क्लीन स्वीप करेंगे और अपनी वाहिद बाकी हरीफ अक़वाम मुत्तहिदा की साबिक सफीर निकी हेली को हर मैदान में शिकस्त देंगे। अक़वाम मुत्तहिदा इसराइल गजा जंग, गजा में यरगमालियों के खिलाफ काबिल यकीन मालूमात जिनसी तशद्दुद। अक़वाम मुत्तहिदा की एक टीम का कहना है कि इत्मीनान बख्श मालूमात हैं कि गजा में यरगमालियों को जिनसी तशद्दुद का निशाना बनाया गया जिसमें इस्मत दुरी और जिनसी तशद्दुद भी शामिल है। अक़वाम मुत्तहिदा की टीम ने ये यकीन करने के लिए माकूल बुनियादें भी तलाश की जिनमें इज्तिमाई इस्मत दुरी समेत जिनसी तशद्दुद इस वक्त हुआ जब हमास ने 7 अक्टूबर को इसराइल पर हमला किया। हमास के बंदूक बरदारों ने 7 अक्टूबर को जनूबी इसराइल में घुसकर तकरीबन 1200 अफराद को हलाक और को यरगमाल बना लिया। 253 अक़वाम मुत्तहिदा की रिपोर्ट में कहा गया है कि मिशन टीम ने पाया कि इस बात पर यकीन करने की माकूल बुनियादें हैं काफ 7 अक्टूबर के हमलों के दौरान मुताद्दिद मकामात पर तनाज़ात से मुताल्लिक़ जिनसी तशद्दुद हुआ। हमास की तरफ से किए जाने वाले जिनसी तशद्दुद की रिपोर्ट्स जिसे इसराइल, बरतानिया और दीगर ने दहशतगर्द तंजीम के तौर पर ममनू करार दिया है, 7 अक्टूबर के फौरन बाद सामने आना शुरू हुआ और उसके बाद से मुसलसल जमा होता जा रहा है। अक़वाम मुत्तहिदा की टीम ने 29 जनवरी से 14 फरवरी के दरमियान इसराइल का दौरा किया। अक़वाम मुत्तहिदा ने कहा कि यह मिशन, जिसकी क़यादत 9 माहिरीन के साथ जिनसी तशद्दुद पर खुसूसी नुमाइंदा पर मेला पैटर्न कर रहे थे, तहकीकाती नौयत का नहीं था बल्कि इल्ज़ामात को जमा करने और उनकी तस्दीक के लिए डिज़ाइन किया गया था। इसमें मज़ीद कहा गया कि इस्राएली नुमाइंदों के साथ 33 मुलाकातें की गईं और 5000 से ज़्यादा फोटोग्राफी की तस्वीर के साथ साथ 50 घंटे की वीडियो फुटेज की भी जांच की गई। रिपोर्ट में कहा गया है कि मुतासरीन को आगे आने के लिए हौसला अफजाई की ठोस कोशिशों के बावजूद टीम उनमें से किसी का इंटरव्यू करने से कासिर रही। इस्मत दुरी और जिनसी तशद्दुद के कुछ इल्ज़ामात बेबुनियाद थे। रिपोर्ट में वजाहत की गई जिसमें एक हामिला खातून का तस्वीरी तौर पर मंजर आम पर आने वाला केस भी शामिल है जिसके रहम को मुबैना तौर पर खोला गया था और उसके जनीन को छर्रा घोंप दिया गया था। अक़वाम मुत्तहिदा ने कहा कि महदूद तस्वीरों की वजह से दीगर रिपोर्ट्स की तस्दीक नहीं हो सकी। शुमाली गजा में भूख से बच्चे मर रहे हों। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन WHO के सरबराह का कहना है कि शुमाली गजा में बच्चे भूख से मर रहे हैं। उन्होंने लिखा कि खुराक की कमी के नतीजे में 10 बच्चों की मौत हुई और ग़िज़ाइयत की शदीद सतह, जबकि हस्पताल की इमारतें तबाह हो चुकी हैं। गजा में हमास के ज़ेरे इंतज़ाम वज़ारत सेहत ने इतवार को इत्तला दी कि कमाल उद्वान हस्पताल में कम अज़ कम 15 बच्चे ग़िज़ाई क़िल्लत और पानी की कमी से हलाक हो गए। फ़लस्तीन की सरकारी खबर रसां एजेंसी वफ़ा ने पीर के रोज़ बताया कि जनूबी शहर रफ़ा के एक अस्पताल में इतवार के रोज़ 16वें बच्चे की मौत हो गई। डॉक्टर टेड्रोस ने शुमाली गजा में खराबी की शदीद सतह, बच्चे भूख से मर रहे हैं, ईंधन, खुराक और तिब्बी सामान की शदीद किल्लत,
ہسپتال کی عمارتیں تباہ کی اطلاع دی، جہاں ایک اندازے کے مطابق 3 لاکھ لوگ بہت کم خوراک صاف پانی کے ساتھ رہ رہے ہیں۔ اقوام متحدہ کے ایک سینئر امدادی اہلکار نے متنبع کیا کہ غزہ کی پٹی میں کم از کم 5,76,000 افراد، آبادی کا 1/4 کو خوراک کی عدم تحفظ کی تباہ کن سطح کا سامنا ہے، اور شمال میں 2 سال سے کم عمر کے 6 میں سے ایک بچہ شدید غذائی قلت کا شکار ہے۔ اور اقوام متحدہ کے بچوں کے ادارے یونیسیف کے علاقائی ڈائریکٹر نے کہا کہ بچوں کی موت کا ہمیں خدشہ تھا، کیونکہ غذائی قلت غزہ کی پٹی کو تباہ کر رہی ہے۔ عدیل کھودر نے اتوار کو ایک بیان میں کہا، یہ المناک اور ہولناک اموات انسانوں کی بنائی ہوئی، قابل پیش گوئی اور مکمل طور پر روکی جا سکتی ہے۔ یوکرین جنگ، روسی بحیرہ اسود کا بحری جہاز ڈرون حملے میں ڈوب گیا۔ یوکرائنی انٹیلیجنس کے مطابق ایک روسی گشتی جہاز سمندری ڈرون کے حملے کے بعد بحیرہ اسود میں ڈوب گیا ہے۔ سرگئی کوتوف کو مبینہ طور پر منگل کی صبح سویرے نشانہ بنایا گیا۔ یوکرین کی ملٹری انٹیلیجنس سروس نے کہا کہ بحیرہ اسود کے بحری بیڑے کو سختی کے ساتھ ساتھ دائیں اور بائیں جانب بھی نقصان پہنچا۔ کریملن نے ابھی تک کوئی تبصرہ نہیں کیا ہے، لیکن کچھ روسی بلاگرز نے سرگئی کوتوف کے ڈوبنے کی تصدیق کی ہے۔ پاکستان، شدید برف باری اور شدید بارشوں کے باعث کم از کم 35 افراد ہلاک۔ ہفتے کے آخر میں پاکستان کے دور دراز علاقوں میں جمنے والی بارش اور غیر متوقع برف باری کے نتیجے میں کم از کم 35 افراد ہلاک اور درجنوں زخمی ہو گئے۔ ڈیزاسٹر مینجمنٹ حکام نے بتایا کہ ہلاکتوں میں 22 بچے بھی شامل تھے، جن میں سے اکثر تودے گرنے سے کچلے گئے تھے، جس سے ان کے گھر دب گئے تھے۔ شدید موسم نے پاکستان کے شمالی اور مغربی علاقوں کو متاثر کیا، سڑکیں بند ہو گئیں اور سینکڑوں مکانات کو نقصان پہنچا۔ ماہرین برف باری سے حیران رہ گئے کیونکہ پاکستان میں عام طور پر موسمی ہلکی بارش ہوتی ہے۔ ملک کے محکمہ موسمیات کے سابق ڈائریکٹر مشتاق علی شاہ نے غیر معمولی حالات کی وجہ موسمیاتی تبدیلیوں کو قرار دیا۔ مالدیپ کے صدر محمد معوذ نے اپنی ہندوستان مخالف بیان بازی کو تیز کر دیا ہے۔ ایک اجتماع سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے بتایا کہ 10 مئی کے بعد کوئی بھی ہندوستان فوجی حتی کہ سویلین لباس میں بھی ان کے ملک کے اندر موجود نہیں ہوگا۔ نواز معوذ نے یہ تبصرے ایٹولہ میں اپنے دورے کے دوران با ایٹول عائد حافظ کی رہائشی برادری سے خطاب کرتے ہوئے کیے۔ انہوں نے کہا کہ وہ لوگ حالات کو خراب کرنے کے لیے جھوٹی افواہیں پھیلا رہے ہیں، کیونکہ ان کی حکومت ملک سے ہندوستانی فوجیوں کو باہر نکالنے میں کامیاب رہی ہے۔ ریاض، سعودی عرب کے ولی عہد محمد بن سلمان نے رمضان المبارک سے قبل مساجد میں افطار پر پابندی لگانے کا حکم جاری کیا ہے، جو کہ عارضی طور پر 11 مارچ کو شروع ہوگی اور اس سال 9 اپریل تک ختم ہو جائے گی۔ سعودی عرب کی وزارت اسلامی امور نے ایک حکم نامے میں مساجد کے عملے کو ماہ رمضان کے پیش نظر ہدایات جاری کی ہے۔ وزارت نے ائمہ اور مؤذن پر افطار کی دعوتوں کے لیے فنڈ اکٹھا کرنے پر پابندی عائد کرنے کے احکامات بھی جاری کیے ہیں۔ سعودی عرب کی وزارت اسلامی امور نے صاف صفائی کو لے کر تشویش کا اظہار کرتے ہوئے مساجد کے اندر افطار کی دعوتوں کے انعقاد پر پابندی عائد کر دی ہے۔ نئی دہلی، وزیر اعظم نریندر مودی نے منگل کو شہباز شریف کو پاکستان کے وزیر اعظم کا حلف اٹھانے کے بعد مبارکباد دی۔ شہباز شریف نے پیر کو پاکستان کے وزیر اعظم کے عہدے کا حلف اٹھایا۔ ایسے میں انہیں مبارکباد دیتے ہوئے وزیر اعظم مودی نے سوشل میڈیا سائٹ ایکس پر ایک پوسٹ میں لکھا، شہباز شریف کو پاکستان کے وزیر اعظم کے طور پر حلف لینے پر مبارکباد۔ اکبر ایس بابر نے پی ٹی آئی کے انٹرا پارٹی انتخابات کو فریب قرار دے دیا۔ پی ٹی آئی کے بانی رکن اکبر ایس بابر نے پارٹی کے حال ہی میں ہونے والے انٹرا پارٹی انتخابات پر تشویش کا اظہار کیا ہے۔ ہر بار ایک جیسے چہرے کیوں ابھرتے ہیں؟ انہوں نے سوال کیا کہ داخلی انتخابات محض ایک ڈرامہ تھا۔ بابر نے دعویٰ کیا کہ ایک پارٹی جو انٹرا پارٹی انتخابات میں یہ دعویٰ کرتی ہے کہ اس کے پاس 8,50,000 کے قریب اراکین ہیں، ان میں سے صرف 940 نے ووٹ ڈالے، جس کا مطلب ہے کہ پارٹی کے 0.1% اراکین نے انتخابات میں حصہ لیا۔ انہوں نے کہا کہ ہم اس دھوکے کو کسی صورت قبول نہیں کریں گے۔
انہوں نے مزید کہا کہ انہوں نے سنی اتحاد کونسل میں شامل ہونے والے پارٹی رہنماؤں کی بنیادی رکنیت منسوخ کرنے کے لیے الیکشن کمیشن آف پاکستان سے رجوع کیا ہے۔ ایسا نظام لائیں گے جہاں کسی کا مینڈیٹ چوری نہ ہو۔ عمران خان سے ملاقات کے بعد گنڈا پور کے پی کے وزیر اعلیٰ علی امین گنڈا پور نے کہا ہے کہ پی ٹی آئی جلد ایک ایسا نظام متعارف کرائے گی جو مینڈیٹ چوری کو روکے گا۔ پی ٹی آئی کے بانی عمران خان سے ملاقات کے بعد اڈیالہ جیل کے باہر میڈیا سے گفتگو میں انہوں نے 9 مئی کے فسادات کی عدالتی تحقیقات کے مطالبے کا اعادہ کیا۔ گنڈا پور نے یہ بھی زور دیا کہ عمران جلد ہی ہمارے درمیان ہوں گے اور یہ کہ سابق وزیر اعظم اعلیٰ روح میں ہیں۔ مرکز میں حکومت کی تشکیل کے بارے میں بات کرتے ہوئے گنڈا پور نے کہا کہ جہاں تک صوبائی انتظامیہ کا تعلق ہے وہ وزیر اعظم شہباز کے ساتھ مل کر کام کریں گے۔ مینڈیٹ چوری کر کے عہدے پر آنے والے شخص کا حلف کیسے قبول کر سکتا ہوں؟ اس نے پوچھا۔ پی ٹی آئی رہنما نے مزید وعدہ کیا کہ وہ پی میں قانون کی حکمرانی کے لیے کام کریں گے۔ انہوں نے مزید کہا کہ اتوار کو ملک بھر میں زبردست احتجاج کیا جائے گا۔ ایپل کو یورپی یونین نے سٹریمنگ قوانین کے خلاف ورزی کرنے پر 1.8 بلین یورو جرمانہ کیا۔ یورپی کمیشن نے کہا کہ فرم نے سٹریمنگ سروسز کو ایپل ایپ سٹور کے باہر ادائیگی کے اختیارات کے بارے میں صارفین کو مطلع کرنے سے روک دیا تھا۔ مسابقتی کمشنر مارگرتے وی سٹیجر نے کہا کہ ایپل نے 1 دہائی تک مارکیٹ میں اپنی غالب پوزیشن کا غلط استعمال کیا۔ اس نے امریکی ٹیکنالوجی کمپنی کو تمام پابندیاں ہٹانے کا حکم دیا۔ ایپل نے کہا ہے کہ وہ اس فیصلے کے خلاف اپیل کرے گا۔